بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا عزیز حافظ احسان، اور آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو قوت حافظہ کے لیے ایک بہت ہی نایاب اور ایک بہت ہی مجرب وظیفہ بتاؤں گا، جو وظیفہ آپ اپنے آپ کے لیے بھی کر سکتے ہیں اور اپنے بچوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں. تو دوستو، لیکن سب سے پہلے آپ سے میری ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو بر وقت اپڈیٹس مل سکیں، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں. دوستو، اگر آپ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جس میں آپ اپنے دماغ کو زیادہ یوز کرتے ہوں اور آپ کو اپنی زندگی میں فیصلے لینے کے لیے پریشانی ہوتی ہو، آپ کا قوت حافظہ کمزور ہو، جلدی بھول جاتے ہوں، تو اس کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں کہ ہر روز صبح اٹھنے کے بعد جب آپ نیند سے جاگیں تو سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد یہ درود پاک صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و اصحابہ وسلم. یہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ 11 مرتبہ ایک ہی سانس میں ربی زدنی علما، 11 مرتبہ ایک ہی سانس میں ربی زدنی علما، یہ آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر درود پاک پڑھ لیں. یہ پڑھنے کے بعد اپنے سینے پر پھونک ماریں. انشاءاللہ چند دن یہ عمل کرنے سے آپ کا قوت حافظہ بھی تیز ہو جائے گا اور آپ کا دماغ اس طرح کا تیز ہوگا کہ آپ اپنی زندگی میں فیصلے لینے کے لیے آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ اپنے بچوں کے لیے یہ وظیفہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جب آپ صبح اٹھیں تو بچوں کو اٹھانے سے پہلے آپ درود پاک اول و آخر پڑھ کے 11 مرتبہ ایک ہی سانس میں ربی زدنی علما پڑھیں، اور آپ اپنے بچوں کے کان میں پھونک مار دیں. اگر ایک بچہ ہے، دو، تین، جتنے بھی ہیں، سب کے کان میں پھونک مار دیں، جو کان اوپر ہو، یعنی اگر بچے دائیں کروٹ لیٹے ہوں تو بائیں کان میں پھونک مار دیں، اگر وہ بائیں کروٹ لیٹے ہوں تو دائیں کان میں پھونک مار دیں، اور اگر وہ سیدھے لیٹے ہیں تو کسی بھی کان میں آپ پھونک مار سکتے ہیں. جب آپ چند دن یہ عمل کریں گے انشاءاللہ العزیز اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے بچے کا قوت حافظہ بھی تیز ہو جائے گا، اور جو کمپلینز آتی ہیں اسکول سے بچوں کی کہ آپ کے بچے پڑھائی میں کافی مطلب نل ہیں، تو وہ بھی پریشانی آپ کی حل ہو جائے گی. انشاءاللہ آپ کے بچے کا دماغ اس طرح کا تیز ہوگا کہ وہ پڑھائی میں انشاءاللہ العزیز اول پوزیشن لیا کرے گا. چند دن یہ عمل کرنے سے آپ کو فوائد جو ہیں اس کے جو آپ کے سامنے ظاہر ہوں گے. اللہ آپ کا حاضر و ناظر رہے. دعا میں دوستو ضرور یاد رکھیے گا، اور اگر آپ کے ساتھ کوئی روحانی مسئلہ ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا. اگر جنات آصف وغیرہ کا مسئلہ ہو یا کوئی اور زندگی کی پریشانی ہو، ہر پریشانی کے لیے آپ کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، ہم آپ کا وہ مسئلہ حل کرنے کی پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ، اور نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.